ہر رخ پر جمی ہیں اکھیاں، تمہارے رخ پر جمی ہیں اکھیاں، تمہارے رخ پر جمی ہیں اکھیاں، میں کیسے تم سے ہٹاؤں اکھیاں؟ توجہ، تمہارے رخ پر جمی ہیں اکھیاں، میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکھیاں؟ آخر شاعر کیوں نہیں ہٹانا چاہتا؟ توجہ کیجیے گا، تمہارے رخ پر جمی ہیں اکھیاں، میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکھیاں؟ میری سوچ تو پانی تار آ گئے، شاد میاں نماز قضا چپڑ سن، اٹھ ادب کر میرے دلدار آ گئے، نشاد میاں نماز قضا چپڑ سو، اٹھ ادب کر میرے دلدار آ گئے، زمانے تے عجب میں اصول ڈٹھا ہے، شاہاں کو پندا درے پتول ڈٹھا ہے، علیم علیم تیرے بچیاں تو قربان تھیوا، اڑے جنہاں کو چمدا میں رسول ڈٹھا ہے، جنہاں کو چمدا میں رسول ڈٹھا ہے، نعرے تکبیر نعرے رسالت آل نبی اولاد علی کے استقبال کیجئے، نعرے آدم آدم میرا طریقت احبر شریعت منبع فیض و برکات، میرا سر کا تاج آل نبی اولاد علی پیر زادہ پیر سید طاہر حسین عمران شاہ صاحب آپ ماشاءاللہ اسٹیج کی زینت پر رہے ہیں، میں دل کی اتھا گہرائیوں سے جناب کو خوش آمدید کہتا ہوں، تمام احباب سے گزارش کروں گا بابا جی کے حکم پر تشریف رکھیں تاکہ میں پھر آپ کو اپنے منزل کی جانب ہم پھر سے لے کر جا سکے، محبت کے ساتھ بسم اللہ تشریف رکھیے، محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حاضر سماعت کیجیے گا، مصراب کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں کہ تمہارے رخ پر جمی ہیں اکھیاں، تمہارے رخ پر جمی ہیں اکھیاں، میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکھیاں؟ توجہ، تمہارے رخ پر جمی ہیں اکھیاں، میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکھیاں؟ ارے قسم خدا کی، قسم خدا کی، تم بڑے حسین ہو، میں کیسے تم سے چراؤں اکھیاں؟ ارے قسم خدا کی، تم بڑے حسین ہو، میں کیسے تم سے چراؤں اکھیاں؟ اور توجہ، نماز پڑھنے کو تھا میں آیا، تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لیا، نماز پڑھنے کو تھا میں آیا، تمہیں جو دیکھا تو پڑھی میں نے، ارے تمہاری صورت ہے میرے آگے، میں کیسے اپنی جھکاؤں اکھیاں، میں کیسے اپنی جھکاؤں اکھیاں؟ اور یہ بات حاکم میں سوچتا ہوں کہ خود مصور نے بھی اونچا تو ہوگا، وہ شعر آ گیا، وہ مصر آ گیا، جس کی وجہ سے میں نے شعر کا انتخاب کیا اور آپ کے دامن میں بھیج رہا ہوں، توجہ کیجئے گا، توجہ میری جانب، مصر میری جانب سے آپ کی جانب، توجہ رکھیے گا، آل نبی اولاد علی پیر زادہ پیر سید کے قدموں کو چوم کر پڑھ رہا ہوں، توجہ کیجئے گا، مصر آپ کی سماعتوں کے حوالے کہ تمہارے رخ پر جمی ہے اکھیاں، میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکھیاں؟ ارے قسم خدا کی، تم بڑے حسین ہو، میں کیسے تم سے چراؤں اکھیاں؟ اور نماز پڑھنے کو تھا میں آیا، تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے، تمہاری صورت ہے میرے آگے، میں کیسے اپنی جھکاؤں اکھیاں؟ اور یہ بات حاکم میں سوچتا ہوں کہ خود مصور نے پوچھا تو ہوگا، جس کا عقیدہ میرے عقیدے سے مل جائے اس کا ہاتھ نیچے نہ رہے، 5 سیکنڈ کے لیے ہٹا کر
اتنی اونچی سبحان اللہ اتنی اونچی سبحان اللہ کہ تیبہ تک صدای پہنچ جائے. سبحان دیجئے گا کہ یہ بات حق ہی. میں سوچتا ہوں کہ خود مصور نے پوچھا تو ہوگا یہ بات حق ہی. میں سوچتا ہوں کہ خود مصور نے پوچھا تو ہوگا ارے میں نقش تیرے بنا رہا ہوں بتاؤ تو صحیح کیسی بناؤں کیا. ارے میں نقش تیرے بنا رہا ہوں بتاؤ تو صحیح کیسی بناؤں اکھیاں. کون سی اکھیاں؟ توجہ کیجیے گا غزل کے شعر سے ڈا رہا ہوں. یہ گلاب کانٹے شراب کانٹے یہی تو ہے لاجواب آنکھیں. توجہ توجہ میری جانب سے آپ کی جانب توجہ کیجیے گا. گلاب آنکھیں شراب آنکھیں یہی تو ہے لاجواب آنکھیں. انہیں میں الفت انہیں میں نفرت ثواب آنکھیں عذاب آنکھیں. کسی نے دیکھی تو چین جیسی کسی نے پائی شراب آ کے. وہ آئے تو مجھ سے لوگ جو بولے حضور آ کے جناب آ کے حضور آ کے جناب آ کے جناب آ کے جناب آ کے. انہیں الفاظ کے سامنے نماز گزار ہوں.